जी। बिस्मिल्लाह, अल्हम्दुलिल्लाह वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाह। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आओ कुरान समझें आसान तरीके से। कोर्स 2 में आप सबको खुशामदीद है। कोर्स 2 में ग्रामर पोर्शन हम देखेंगे। ग्रामर पोर्शन में सफ़ा नंबर 1 इशारा बी, जैसा कि आपको बताया गया है पहले ही, तो मैं भी बता देती हूँ कि हम जो है वो एक सफ़े में 4 इशारे पढ़ेंगे। तो आज हमारा जो है पहले सफ़े का इशारा जो है वो बी है, यानी दूसरा इशारा हम उसको देखेंगे आज। सफ़ा नंबर 1 में बायां हिस्सा नाक की बाएं सिमत है। यूं आप रखेंगे इसको, अपनी नाक की बाएं सिमत जो रखेंगे। तो इसमें अल्लाह की तारीफ, हिदायत की दुआ, मुत्तकियों के लिए हिदायत और मुत्तकियों की सिफात हमारे इशारे हैं। तो इसमें हमारा क्या स्टाइल होगा, इसमें हम अस्मा देखेंगे। कुछ इनमें से जैसे इस अस्मा आलम, आलमून, आलमीन, यौम, अयाम इनकी जमा है। इसी तरह हमने देखा था कि ये कुछ टेबल थे कुरान पोर्शन में से, हामिदा, यहमदू, अहमद, हामिद, महमूद। तो इसमें इसको एक दफ़ा मैं आपको इसकी चाबियां दोहरा देती हूँ। जिस तरह हमीदा किस पैटर्न पर आ रहा है, ये समिया के पैटर्न पर आ रहा है। लेवल 1 में जैसे हमने पढ़ा था कि जो सेहतमंद अफ़ाल जो हैं वो लेवल 1 में हमने पढ़े थे, लेवल 2 में हम पढ़ने जा रहे हैं कमज़ोर अफ़ाल। तो सेहतमंद अफ़ाल में से हमीदा जो है वो सेहतमंद है, मलका भी सेहतमंद है, और आबादा भी सेहतमंद है और गज़िबा भी सेहतमंद है। और ये किस पैटर्न पर है, समिया, दरबा, नसरा और फमिया। तो हामिदा, हामिदा, यहमदू, अहमद, हामिद, महमूद, हमद। इसी तरह मलका का है कि मलका कैसे है, मलका, यमलिकू, इमलिक, मालिक, ममलूक, मिल्क। इसी तरह आबदा, उसने बंदगी की, आबदा, याबुदू, उबुद, आबिद, माबूद, इबादत। इसी तरह गज़िबा, गज़िबा गुस्सा हुआ, यगज़बू, इग़ज़ब, इग़ज़ब, गाज़िब, मग़ज़ूब, गज़ब। ये हमारा कुरान पोर्शन में था। अब हम जो है वो देख लेते हैं ग्रामर पोर्शन में। कमज़ोर अफ़ाल के सिलसिले में 2 बातें याद रखने की हैं कि कमज़ोर अफ़ाल, पहली बात ये कि कमज़ोर अफ़ाल 4 में से किसी एक स्टाइल पर आते हैं, बिल्कुल आसान, जिस तरह फतहा, फतहा, यफ्तहू, नसरा, यंसुरू, ज़रबा, यज़रिबू, समिया, यस्मऊ। तो दूसरी बात क्या है, दूसरी बात ये कि कमज़ोर हरूफ थक जाते हैं। इंटरेस्टिंग है कि थक जाते हैं क्योंकि कमज़ोर हैं। तो कमज़ोर हरूफ थक जाते हैं तो ये क्या करते हैं, गायब हो जाते हैं या फिर एक दूसरे से बदल जाते हैं, यानी टीम वर्क में काम करते हैं और एक दूसरे का सहारा बनते हैं। हमको इनसे सबक लेना चाहिए कि हमें भी टीम वर्क में जो है वो काम करना चाहिए। और ये सब तब्दीलियां सिर्फ इसलिए हैं कि आप इन्हें आसानी से बोल सकें। जिस तरह ये आपके सामने ये आ रहा है कि वाओ या अलिफ, ये एक टीम वर्क में काम कर रहे हैं। इसके बाद है सेहतमंद अफ़ाल और कमज़ोर अफ़ाल। सेहतमंद अफ़ाल कौन से हैं, फतहा, नसरा, ज़रबा, समिया। कमज़ोर अफ़ाल में हमारे पास एक जो है वो पोएम की सूरत में हम इसको याद करेंगे। अल्लाह ने देने का वादा किया है, वहबा, वादा, बल्कि कहा ज्यादा दूंगा, काला, ज़्यादा। इसलिए दुआ करो हिदायत की, दाआ, हदा। जुमलों की मदद से इन स्टाइल को याद रखेंगे। वाहबा, अब हम लेते हैं वाहबा, उसने अता किया, उसने बख्शा, उसने दिया, कोई बड़ी चीज जैसे होती है। पहला हमारा जो है इसमें कमजोर हर्फ जो है वो वाओ पहले यानी स्टार्ट में आ रहा है,
جس طرح ہم نے دیکھا نا 3 ہوتے ہیں لیٹر، واو، یا اور الف. تو پہلا لیٹر جو ہے ہمارے پاس وہ ہی کمزور آیا ہوا ہے، یعنی وہابا میں واو جو ہے وہ کمزور ہے. اس طرح دعا ہے ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. تو قرآن کی آیت ہے، دعا ہے. وہابا، جی وہابا کا ٹیبل کون کروانا چاہے گا میرے ساتھ مل کے؟ کون کرے گا؟ ہینڈ ریز کر دیجیے پلیز. جی عائشہ نے سب سے پہلے ہینڈ ریز کیا. عائشہ جی کروائیے وہابا کا ٹیبل. السلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ. وہبا اس نے عطا کیا، وہبو ان سب نے عطا کیا، وہبتا آپ نے عطا کیا، وہبتو میں نے عطا کیا، وہب تم آپ سب نے عطا کیا، وہبنا ہم سب نے عطا کیا. جی بالکل بالکل ٹھیک. اور کون کروائے گا ساتھ میں؟ عفت آرا. جی سسٹر عفت. جی وہابا اس نے عطا کیا، وہابو جی ان سب نے عطا کیا، وہبتا آپ نے عطا کیا، وہبتو میں نے عطا کیا، وہب تم آپ سب نے عطا کیا، وہبنا ہم سب نے عطا کیا. اس میں وہابا جو ہے وہ فعل ماضی کی چابی ہے. فعل ماضی کی چابی. زبردست ہو گیا. موعد حیدر. جی موعد آپ کروا دیجیے وہابا کا ٹیبل ایک دفعہ. السلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ. میں موہت کے حیدر پر شاہین ہوں. اچھا صحیح ٹھیک رہیے. میرے بیٹے کے نام پر آئی ڈی بنی ہے ایکچولی. اوکے اوکے. جی وہابا کا ٹیبل رہیے. وہابا اس نے عطا کیا، وہابو ان سب نے عطا کیا، وہابتا آپ نے عطا کیا، وہاب تو میں نے عطا کیا، وہاب تم آپ سب نے عطا کیا، وہابنا ہم سب نے عطا کیا. جی اچھا بالکل صحیح. سسٹر اس میں نا اس نے اور ان نے نہیں بولیں گے. یہ غائب کے لیے ہے تو اس دور کے لیے ہے نا، دور کے لوگوں کے لیے اس اور اون بولیں گے. اس کا خیال رکھیں. جی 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 عربی بول چال دیکھ لیتے ہیں. حل وہابا نام کے ساتھ جواب دیجیے اس کا. اپنے آپ کو انمٹ کیجیے. نام وہابا. تو اس کا ترجمہ کیا بنا؟ حل وہابا کیا اس نے عطا کیا؟ کیا اس نے عطا کیا؟ نام جی ہاں اس نے وہابا. عطا کیا. جی ہاں اس نے عطا کیا. نام حل وہبا، وہبو. ہاں اس نے عطا کیا. حل وہبو. نام وہبو. وہابو. آگے حل وہبتا. نام نام وہبتو. وہبتو. حل وہبتم. نام نام وہبنا. وہبنا. نام وہبنا. جی ہاں ہم وہبنا. سب نے عطا کیا. بالکل ٹھیک. آگے چلتے ہیں جی. وہابا 4 میں سے کوئی ایک سٹائل پر، یعنی کیونکہ یہ 3 حرفی حرف ہے، ہے پر کیا لگائیں بولنے میں آسانی ہو. جس طرح ہم لوگ رول پڑھتے آ رہے ہیں کہ ماضی جو ہے ماضی کے بعد مضارع آتا ہے تو یا اس سے مضارع یا سے شروع ہوتا ہے. اگر ہم فاتحہ یفتح کے پیٹرن پر دیکھیں تو وہبا یوہبو بنے گا. ہونا تو یہی چاہیے تھا، لیکن یہ کچھ مشکل لگ رہا ہے. لیکن آگے چلتے ہیں. نصرہ ینصرو کے پیٹرن کو چیک کرتے ہیں. وہبا یہوبو، یہ بھی کچھ مشکل ہے. ضربا یضربو، وہبا یوہبو، یہ بنے گا اس طرح. اور سمیع یسمع واہبہ جو ہے وہ ہمارے پاس تو ہے نہیں. یہ سمیع کے پیٹرن پر تو چلے گا ہی نہیں، کیونکہ وہبا میں زبر اوپر ہے کہ یہاں نیچے ہے سمیع میں، اس کے پیٹرن میں تو ہے نہیں. تو اس کو کیا کریں گے؟ یہبو پڑھیں گے. تو جیسا ہم نے دیکھا تھا کہ واو جو ہے وہ کمزور حرف ہے، وہ بیچ پہ سے نکل گیا، باقی رہ گیا یہبو. ہمارے پاس چابی بن کے آ گئی ہے یہبو. جی اب یہبو کا کون ٹیبل کروائے گا؟ جس نے ابھی نہیں کروایا وہ کروائیں گے. میڈم میں نے نہیں کروایا، مسز خالد. جی بالکل آپ کروائیے. السلام علیکم. وعلیکم السلام. یہبو وہ عطا کرتا ہے یا کرے گا. یہبونا وہ سب عطا کرتے ہیں یا کریں گے. تہبو آپ عطا کرتے ہیں یا کریں گے. اہبو میں عطا کرتی ہوں یا کروں گی. تہبونا آپ سب عطا کرتے ہیں یا کریں گے. نہبو ہم سب عطا کرتے ہیں یا کریں گے. یا کریں گے. اچھا اس میں نا یہ مذکر بولیں گے اس کو، مونس پہ نہیں کرتا بولیں ہوں. گے. ہاں جی کرتا ٹھیک ہوں. ٹھیک ہے. اہبو میں مونس کے لیے عطا ہمارے کرتا ہوں. پاس الگ سے سیگے ہیں.
सही है सही है तो भी हम देखेंगे आगे। ठीक है। नेक्स्ट कौन करवाएगा? मिसेस खालिद, यहाँ बुक का टेबल करवा दें। मैडम ये मैंने अभी करवाया आपसे ना। अच्छा, तारिक सईद। जी, यहाबू वो अता करता है, यहाबूना वो सब अता करते हैं, तहबू आप अता करते हैं, अहबू मैं अता करता हूँ, तहबूना आप सब अता करते हैं, नहबू हम सब अता करते हैं। हम सब अता करते हैं, बिल्कुल, वेरी गुड। अरबी बोलचाल में आ जाते हैं। हल यहाबू, नाम हल यहाबू, क्या नाम वो यहबू, नाम यहाबू, क्या वो अता करते वो हैं? अता करता है या करेगा? और इसका जवाब क्या होगा? नाम नाम हाँ, वो नाम अता करता यहाबू, है, वो, हाँ जी, वो अता अता करता है। करता है। हल यहाबूना, नाम नाम यहबून, यहबूना, हल तहबू, नाम तहब, अहबू, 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 हल तहबूना, नाम नहबू, नहबू। वेरी गुड, एक्सीलेंट। तो आगे चलेंगे हम। अमर बनाना हो तो कैसे बनाएंगे? वाहबा यहबू। तो हमारा जो मुदारे के बाद अमर बनाने का रूल है कि हम या को हटाएंगे। या को हटाएंगे तो आखिरी हर्फ को हम साइलेंट कर देंगे, तो हमारे पास रह जाएगा बाकी पीछे हब। हब जो है उसको कौन करवाएगा? हब फिर अमर और फिर नहीं जी। हफ्सा मजीद, आप करवाइए। हफ्सा, सिस्टर हफ्सा, फिर अमर और नहीं करवाएंगे तर्जुमे के साथ। जी, और कोई करवाना चाहेगा? हब अता कर, हब्बू मैम मैंने अता इसका करो, काफी देर से एड्रेस किया। ला तहब मत अता कर, ला तहब्बू मत अता करो। सिस्टर दोबारा करवाइएगा प्लीज। लाइट ऑफ है। ठहरो माँ। जी, बाकी अपने माइक जो है प्लीज बंद कर दीजिए, और जो करवा रही है ना सिस्टर, बस उनका माइक ओपन होना चाहिए। जी करवाइए। फेल अमर, किस सिस्टर मैडम आपने राहिला, किसको कहा है? सिस्टर राहिला आप करवाइए। हब अता कर, हबू अता करो, ला तहब मत अता कर, ला तहबू मत अता करो। जी बिल्कुल ठीक। और कौन करवाएगा? मोहम्मद शाहिद, आप करवाइए प्लीज ये टेबल। हब अता कर, हबू अता करो, ला तहब मत अता करो, ला तहबू मत अता करो। मत अता, बिल्कुल ठीक। इसकी अभी बोल चाल देख लेते हैं। हब, इसका आंसर कैसे देंगे? अहबू, आहब। हब, हब का मतलब क्या हुआ? अता कर, मैं अता करता हूँ। तू अता कर, फिर हम वापसी कह रहे हैं आहब। जी हाँ, मैं अता करता हूँ, बिल्कुल मैं करता हूँ। आहब। हबू, अता करो, तुम सब अता करो। इसका क्या जवाब आएगा? नहबू, नहबू, हम सब अता हम करते हैं, सब अता करते हैं। बिल्कुल करेंगे ठीक। हाँ। अच्छा जी, अब इसको नहीं में देखेंगे। ला तहब, मत तुम अता करो, और इसका मत तुम अता कर, ला आहबू, ला आहबू, नहीं नहीं मैं अता करता, नहीं मैं अता करता। एक्सीलेंट। ला तहबू, मत तुम सब अता करो, अता करो, ला नहबू, ला नहबू हम नहबू के ला हम नहब, नहीं, हम चश्मा सब बता अता दें। करते, अता करते हैं। नहीं, हम सब अता करते। बिल्कुल ठीक। आगे चलते हैं जी, फाइल और मफूल और मस्दर की तरफ। फाइल का हमारा जो रूल है, हम देखते हैं कि हमारे फर्स्ट लेटर के बाद हम अलिफ का इजाफा करते हैं, और मफूल में हम फर्स्ट लेटर जो है उसको वाव से पहले जो है हम मीम लगाएंगे, और सेकंड जो लास्ट लेटर है हमारा उससे पहले वाव लगाएंगे। तो ये हम इस रूल को याद रख लें। फाइल और मफूल बनाने का क्या रूल है? फर्स्ट लेटर के बाद आप लगाएंगे अलिफ, और मफूल में क्या करेंगे?
فرسٹ لیٹر سے پہلے میم لگائیں گے اور لاسٹ لیٹر سے پہلے واو لگائیں گے. تو اس کو کون کروائے گا؟ جی محمد رضوان. السلام علیکم. جی وعلیکم السلام. جی کروائیے. واہب عطا کرنے والا، جی موہوب جس نے عطا کیا، وہب عطا کرنا. عطا کرنا. جی نیکسٹ. جی بالکل ٹھیک. جی آگے چلیں. جی کون کروائے گا؟ دوبارہ اس کو کروائیے. واہب عطا کرنے والا، موہوب جس کو عطا کیا گیا، وہب عطا کرنا. جی بالکل صحیح سسٹر. آگے چلتے ہیں ہم لوگ. اب دیکھتے ہیں اس کی ابھی بول چال. حل انت واہب، اس کا ترجمہ کریں گے پہلے، پھر اس کے بعد اس کے وہ کریں گے، اس کا آنسر دیں گے. حل انت واہب. ہاں جی، کیا تم عطا کرتے ہو؟ کیا تم عطا کرتے ہو یا کرنے والے ہو؟ ہاں جی. جی آنسر کریں. نام آنا واہب. نعم انا واہب. ہاں آنا نہیں ہے، یہ انا ہے. انا. انا. نعم انا واہب. نام انا واہب. جی انا ہاں واہب. میں عطا کرنے والا ہوں. جی ہاں میں عطا کرتا ہوں. حل انتم واہبون. حل کیا انتم تم سب عطا کرتے ہو؟ ہاں جی، آپ سب عطا کرتے ہیں یا کریں گے؟ کیا تم سب عطا کرتے ہو یا کرنے والے. جی آگے اس کو وہ کریں، اس کا جی. نام نعم نحن واہبون. نحن واہبون. جی تو اس ہم کا سب عطا ترجمہ کیا ہوا؟ نحن سب، ہم سب عطا کرنے والے. جی ہاں ہم سب ہم عطا سب کرنے عطا والے کرنے. ہیں. اچھا جی اب پورا ٹیبل دہرائیں گے ہم. پورا ٹیبل جی کون دہرائے گا جس نے ابھی تک بالکل بھی میں دہراتی نہیں ہوں. دہرایا ہے؟ جی میں دہراؤں. نہیں، جس نے ابھی تک نہیں بالکل بھی نہیں جی کچھ بھی آنسر نہیں دے سکے وہ کروائیں گے اس کو. ام کلثوم آپ کروائیے. شگفتہ. وہابا اس نے عطا جی کیا، وہب ان سب نے عطا کیا، وہبتا آپ نے عطا کیا، وہب تو میں نے عطا کیا، وہب تم آپ سب نے عطا کیا، وہبنا ہم سب نے عطا کیا، وہب تھا اس عورت نے عطا کیا. وہابت اس کا وہابت اشارہ اس طرف ہوگا. وہابت اس وہابت عورت نے عطا کیا. بالکل ٹھیک. وہابت اس عورت نے عطا کیا. وہابت اس عورت نے عطا کیا. اچھا اس کو ہم نے رول اس کا یہ تھا کہ ہم نے واہبہ کو لیا اور آگے تا لگا دیا سائلنٹ. جیسے عورت ہوتا ہے، نزت ہوتا ہے، تو اسی طرح وہابت جو ہے وہ بھی آتا ہے. تو تا سائلنٹ ہوتا ہے اور وہابہ کو ہم نیچے لے کے آ کے تا لگا دیا پکڑ کے. آگے چلتے ہیں جی. مضارع کروائیں ناہید آصف. یہبو وہ عطا کرتا ہے، یہبونا وہ سب عطا کرتے ہیں، تہبو سوری مس میرے جی آپ جی عطا جی کرتے جلدی کروا آپ دیں. عطا کرتے ہیں. تاہبو تم عطا آپ کرتے عطا ہو. آپ عطا کرتے ہیں. آہبو میں عطا کرتا ہوں. تاہبونا آپ سب عطا کرتے ہیں. ناہبو ہم سب عطا کرتے ہیں. تاہبو وہ عورت عطا کرتی ہے. بالکل ٹھیک. آگے ہب، چلیں جی. ہاں جی، ہب عطا کر، ہبو عطا کرو. لا تاہب مت عطا کر، لا تاہبو مت عطا کرو. واہب عطا کرنے والا، موہوب جس کو عطا کیا گیا، واہب عطا کرنا. بالکل ایکسیلنٹ. جی 6 چابیاں دہرا لیتے ہیں فٹافٹ اس کی. جی کوئی نیا بندہ جلدی سے دہرا لے، ٹائم ہمارا آلموسٹ ہو چلا ہے. جی میں کروں. راہیلہ، سسٹر راہیلہ پلیز آپ دہرا دیں اس کو. السلام علیکم. واہبہ اس نے عطا کیا، یہبو وہ عطا کرتا ہے، ہب عطا کر، واہبو عطا کرنے والا، موہوب جس کو عطا کیا گیا، وہب عطا کرنا. بالکل زبردست. چلیے اب ہمارے پاس ورک بک کا پیج آ گیا ہے. اس کو ہم دیکھتے ہیں. جس طرح وہابہ کا ٹیبل اچھی طرح آپ نے یاد کرنا ہے. سب سے پہلے تو ان سوالات کے جواب اس حساب سے دیں گے. اللہ نے عطا کیا ہم سب کو، اس کی عربی جلدی جلدی بنانے کی کوشش کریں. اللہ وہبنا اللہ. لنا. اچھا جی آگے چلتے ہیں. حل وہب تم خالد.
اس کا نام میں ہاں میں جواب دیں گے. حل وہبتم خالدن. ہم وہبنا خالد. نعم وهبنا خالد. بالکل صحیح. اسی طرح اسی وہابہ کے پیٹرن پر وعدہ کا ٹیبل بنے گا. یہ آپ کا وہ ہوم ورک میں شامل ہے. تو وعدہ جو ہے اس کی 6 چابیاں کوئی دہرائے گا؟ اس کو فٹافٹ دہرا لیں اگر کچھ سیکنڈ میں. فعل ماضی کی چابی وعدہ، فعل مضارع کی چابی یادہ، فعل امر کی چابی ذو، نہیں اور اسم فاعل واضح، اسم مفعول موضوع، مصدر وس. جی اس کے ساتھ ہی ہمارا ٹائم جو ہے وہ ختم ہوتا ہے. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں قرآن کو پڑھنے، سمجھنے، غور کرنے، عمل کرنے، پلانے، یاد کرنے توفیق دے. سبحانک اللہم و بحمدک نشہد ان لا الہ الا انت نستغفرک و نتوب الیک.